बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मोहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नहीद अहमद जिलानी का सलाम। नाज़रीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहले खाना समेत बाखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे अभी नए हैं वो अपना जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। नाज़रीन इकराम, कल सरगोदा जलसा में मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर मरियम नवाज़ साहिबा ने मौजूदा हाज़र सर्विस जजों के ख़िलाफ़ वीडियोज़ चलवाई और उनके ख़िलाफ़ नाज़ेबा अल्फाज का इस्तेमाल किया। इस पर मैंने बात करनी है। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने कल ज़मान पार्क में एक इजलास बिठाया। आइंदा के लाहे अमल पर क्या क्या बातचीत हुई, क्या क्या मशावरत हुई, इस पर मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले साबिक़ मौजूदा जो वज़ीर-ए-आज़म हैं शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने एक अपनी अपेक्स कमेटी का इजलास आज बुलाया है जिसमें चारों सूबाई वज़राए आला और अस्करी क़यादत उसमें शिरकत करेंगे, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ब्रीफिंग लेंगे मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल, माशी सूरत हाल पर वो बाकायदा ब्रीफिंग लेंगे। आज उन्होंने बाकायदा अपेक्स कमेटी का अजलास तलब कर लिया है। तो नाज़रीन इकराम, दूसरी जानब अगर रुख करें साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जेल बरो तहरीक का, तो बहुत ही अच्छे अंदाज में वो जेल बरो तहरीक उनकी जो है वो कामयाब होती हुई नज़र आ रही है। उसके मतलब उन्होंने बाकायदा कल ज़मान पार्क में अपना पार्टी का एक इजलास बिठाया जिसमें फ़वाद चौधरी साहब, एजाज चौधरी साहब और दीगर उनके जो पार्टी रहनुमा हैं उन्होंने शिरकत की, जिसमें ये फ़ैसला किया गया कि जो मौजूदा सूरत हाल चल रही है पाकिस्तान में जेल बरो तहरीक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसके मतलब क्या करना है। जिनको गिरफ़्तार किया जा रहा है उनके साथ जो नारवा सलूक किया जा रहा है, जिस तरह असद उमर साहब ने बाकायदा अपना बयान दिया कि मुझे वाशरूम तक नहीं जाने दिया जाता, इस तरह की ये जो हुकूमत है उनके साथ नारवा सलूक कर रही है, इस पर मशावरत की गई। और उसके बाद जो KP और पंजाब असम्बली के इलेक्शन हैं उनमें किन किन को उम्मीदवारों को टिकटें जारी करनी हैं, इस पर बाकायदा मशावरत की गई। और उसके बाद जो नैब की जानब से साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को और उनकी ज़ौजा मोहतरमा बुशरा इमरान साहिबा को जो नोटिस मिले हैं उनको तलब किया गया है FIA की तरफ से, उसके ऊपर बाकायदा मशावरत की गई कि किस तरह करना है, क्या करना है। तो नाज़रीन इकराम, उसके अलावा जो मौजूदा मुल्की मैशत है जो तबाह हो रही है उसके मतलब भी बाकायदा मशावरत की गई। और आइंदा के जो इलेक्शन हैं उनके मतलब बाकायदा साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने मशावरत की। तो उसके अलावा कौमी असम्बलियों में जो वापसी है उनकी, जो उनके कैंडिडेट 40 से ज़्यादा हाई कोर्ट की तरफ से बहाल हुए थे कि आपके इस्तीफ़े नहीं मंजूर किए जा सकते, तो उन्होंने वापस जाना है असम्बलियों में। तो कौमी असम्बलियों में वापसी के मतलब भी उसमें बाकायदा मशावरत की गई। तो नाज़रीन इकराम, अगर देखें तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो सीनियर नायब सदर हैं, चीफ ऑर्गेनाइज़र हैं मरियम नवाज़ साहिबा, उन्होंने सरगोदा में जो जलसा किया उसमें उन्होंने बाकायदा वीडियोज़ चलाई जिसमें उन्होंने जनरल रिटायर्ड फैज़ मीर साहब का तस्वीर भी दिखाई और नाम लेकर पुकारा। जस्टिस खोसा साहब, जस्टिस साकब निसार साहब, जस्टिस अज़मत सईद, शेख अज़मत सईद साहब और हाज़र सर्विस जो हैं जस्टिस एजाजुल हसन साहब, उनकी तस्वीरें दिखाकर नाम लेकर बताया कि ये ग्रुप है जिन्होंने मियां नवाज़ शरीफ साहब को सियासत से आउट किया और सज़ाएँ दिलवाईं और नाअहल करवाया। नाज़रीन इकराम, जिस तरह मरियम नवाज़ साहिबा की वापसी हुई थी, तमाम
مکتبہ فکر یہ خیال کر رہے تھے کہ انہوں نے نیا بیانیہ پکڑنا ہے، کیونکہ جو ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ تھا وہ بقول کیپٹن صفدر کہ وہ تو ہمارا ہو گیا ٹھس ہو گیا، تو اب کوئی نیا بیانیہ ہونا چاہیے تھا۔ تو عوام پاکستانی قوم یہی خیال کر رہی تھی کہ انہوں نے اب عدلیہ مخالف بیانیہ اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بیانیہ دوبارہ پکڑنے کی کوشش کرنی ہے۔ پھر ویسے ہی ہوا، انہوں نے باقاعدہ تصویریں جو ہیں چلائیں اور ان کا نام لے لے کر، اس سے قبل میاں نواز شریف صاحب جنرل باجوہ صاحب کا نام لیتے تھے، لیکن مریم نواز صاحبہ نے جنرل باجوہ کا نام تو نہیں لیا، جنرل فیض حمید اور جتنے بھی جج صاحبان ہیں ان کے نام لے لے کر ویڈیوز چلائیں کہ یہ گروپ ہے، 5 کا ٹولہ ہے جنہوں نے نواز شریف صاحب کو نااہل کروانے میں اپنا کردار ادا کیا۔ اب ناظرین کرام، بات یہاں سمجھ میں نہیں آ رہی کہ سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جو جج تھیں، خاتون جج تھیں جن کا نام تھا ہبہ چودھری تھا، ان کے متعلق صرف ریمارکس دیے تھے سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب نے، اور ان کو باقاعدہ نوٹس مل گیا تھا طلبی کا عدالت میں کہ آپ نے توہین عدالت کی ہے۔ تو ناظرین کرام، اب یہاں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کیا مریم نواز صاحبہ کو توہین عدالت کا نوٹس ملتا ہے اور کیا ان کو گرفتار اس میں کیا جا سکتا ہے، کیا ان کی گرفتاری ممکن ہو سکے گی کہ جنہوں نے شرع عام عوام میں ویڈیوز چلائیں، موجودہ جو جج صاحبان ہیں جو حاضر سروس ہیں ان کے متعلق نازیبا الفاظ استعمال کیے، تو کیا اب عدلیہ ان کے خلاف کوئی سو موٹو ایکشن لے گی؟ کیا ان کو کوئی نوٹس ملے گا؟ کیا ان کی اس میں گرفتاری ممکن ہو سکے گی؟ ناظرین کرام، ایک طرف خان صاحب کو طلب کیا گیا، یہاں تک کہ خان صاحب کو خود اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہونا پڑا اور معافی نامہ لکھ کے دینا پڑا، تو دوسری جانب مریم نواز صاحبہ نام لے لے کر حاضر سروس جج صاحبان کو گالیاں دے رہی ہیں۔ یہ گالیاں ہی ہوتی ہیں نازیبا الفاظ استعمال کرنا، تہمتیں لگانی۔ تو اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ کب ان کی گرفتاری کی جاتی ہے اس معاملے میں اور کب ان کو نوٹس ملے گا توہین عدالت کا۔ اس میں قانون دان جو ہیں ماہر قانون اعتزاز احسن صاحب، انہوں نے باقاعدہ یہ فرما دیا ہے، بیان دیا ہے انہوں نے ARY پہ لائیو، انہوں نے کہ اس پہ ان کو توہین عدالت لگتی ہے۔ انہوں نے شرع عام جج صاحبان کی توہین کی، نازیبا الفاظ استعمال کیا، حاضر سروس جج ہیں ان کے متعلق، تو ان کو توہین عدالت کا مقدمہ ان پہ چلے گا۔ عدالت کو چاہیے، جج صاحبان کو چاہیے کہ اس پہ ایکشن لیں، ان کو اس کے متعلق نوٹسز جاری کریں اور ان کی گرفتاری باقاعدہ کروائی جائے، کیونکہ انہوں نے توہین عدالت کی ہے۔ ناظرین کرام، دوسری جانب جو لطیف کھوسہ صاحب ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے، انہوں نے کہا کہ ہمارا PDM کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ یہ بوجھ، یہ جو بیان ہے مریم نواز صاحبہ کا، انہوں نے بھی اٹھانے سے معذرت کر لیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا PDM سے کوئی تعلق نہیں، حکومت کے ہم تابع ضرور ہیں، لیکن جو بیان مریم نواز صاحبہ نے دیا ہے وہ غلط ہے، وہ بالکل توہین عدالت کے زمرے میں آتا ہے۔ انہوں نے جج صاحبان کا نام لے لے کر نازیبا الفاظ ان کے متعلق استعمال کیے، جو بالکل ایک غلط طریقہ ہے، اس پہ ان کو توہین عدالت ان پہ لگنی چاہیے۔ ناظرین کرام، یہ لطیف کھوسہ صاحب جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تعلق ہے، ان کا سینیٹر ہیں، انہوں نے باقاعدہ یہ اسٹیٹمنٹ دے دی ہے کہ ان پہ توہین عدالت لگنی چاہیے۔ ناظرین کرام، جس طرح پاکستانی قوم یہ خیال کر رہی تھی کہ اب نون لیگ کے پاس کوئی بھی بیانیہ نہیں ہے، کوئی بھی چورن بکنے کے لیے ان کے پاس بچا نہیں ہے، کیونکہ اب جب سے انہوں نے حکومت سنبھالی ہے، حکومت لے لی ہے، ووٹ کو عزت دو والا نعرہ ان کا دفن ہو چکا ہے۔ اب ان کے پاس کوئی اور نعرہ نہیں ہے جس کو وہ آئندہ الیکشن میں استعمال کریں گے اپنی کمپین میں۔ تو عوام پاکستانی یہی خیال کر رہی تھی کہ اب جب سے نوٹس لیا ہے جج صاحبان نے KP کے اور پنجاب اسمبلی میں الیکشن لیٹ ہونے کے متعلق، کیونکہ قانون کا جو آئین اور قانون کی تحفظ کی ذمہ داری ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان اور پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ کی ہے۔ انہوں نے آئین کا تحفظ کرنا ہے، ہر حال میں، ہر صورت میں کرنا ہے۔ تو جب سے انہوں نے یہ
سو موٹو ایکشن لیا ہے تو مریم نواز صاحبہ آگ بگولا ہو گئی ہیں پاکستانی عدلیہ پر. تو انہوں نے باقاعدہ اپنے اب اسٹیٹمنٹ دینا شروع کر دیے ہیں ججوں کے خلاف. پہلے وہ خلاف تھیں، اب مزید وہ اپنا بیانیہ تیز کرنے کی کوشش میں ہیں. تو ناظرین کرام، ہونا تو یہ چاہیے کہ اگر عمران خان صاحب کو اس کے متعلق نوٹسز جاری کیے جا سکتے ہیں تو مریم نواز صاحبہ کو کیوں نہیں؟ لیول برابر ہونا چاہیے، ان کو بھی نوٹسز جاری ہونے چاہیے اور اس پہ باقاعدہ ان کی گرفتاری کرنی چاہیے. جس طرح سے قبل نہال چودھری، طلال چودھری، دانیال چودھری وغیرہ وغیرہ کو جو ہے سزائیں دی گئی ہیں توہین عدالت میں، تو ان کو بھی سزا بنتی ہے. انہوں نے اتنا بڑا جرم نہیں کیا تھا جتنا مریم نواز صاحبہ نے کیا. تو ناظرین کرام، یہ معاملات چل رہے ہیں آج تک کے لیے اتنا ہے. دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.